अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। Today the topic of my video is how to develop habit of praying and how to pray on time inshallah. So before starting the video I would like to say something about it कि नमाज को हम हमेशा दीन की रोशनी में देखते हैं। दीन की रोशनी में तो ज़रूरी है, लेकिन हम अगर इसको दुनिया की रोशनी में भी देखें, दुनियावी एस्पेक्ट भी इसका देखें, तो हमें नमाज की हैबिट डेवलप करने में बहुत आसानी हो जाती है। अगर हम देखें कि नमाज पढ़ने की दुनिया में हमें क्या फ़वाइद मिलेंगे, क्योंकि इंसान की नेचर जो है ना वो इस तरह से डिज़ाइन है कि उसको इमीडिएट रिज़ल्ट्स चाहिए होते हैं। तो हम नमाज को अगर ये देखें स्टार्ट में कि हमें नमाज पढ़ने से दुनिया में क्या फ़ायदे होंगे, तो हम इसकी हैबिट जल्दी डेवलप कर लेंगे। तो सबसे पहले इसके दुनिया में देखते हैं कि हमें क्या क्या फ़वाइद होंगे। नंबर 1, डिसिप्लिन। नमाज पढ़ने से हमें डिसिप्लिन मिलता है। वैसे भी अगर हम मुस्लिम और नॉन मुस्लिम की लाइफ को कंपेयर करें तो जो मुस्लिम की लाइफ होती है वो बहुत डिसिप्लिन होती है। वो हर काम अपना नमाज के अकॉर्डिंगली प्रायोरिटाइज़ करता है। जैसे अगर उसने अपने दिन की शुरुआत करनी है तो वो हमेशा फजर से करेगा। वो फजर के टाइम उठेगा, उसके बाद फिर अपने काम स्टार्ट करेगा, अपनी जॉब पे जाएगा। तो जब वो फजर के टाइम उठता है तो उसको काफ़ी एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है, जिसमें वो इजीली अपने बाकी काम भी कर सकता है, उसमें कुरान भी पढ़ सकता है अपना। बाकी अगर वो ऑफिस गोइंग है या स्कूल गोइंग है तो वो अपना नाश्ता भी कर सकता है, अपनी फैमिली के साथ थोड़ा टाइम भी स्पेंड कर सकता है। तो जब हम सुबह उठते हैं तो हमारे दिन में वैसे ही बहुत बरकत हो जाती है। तो अल्लाह ताला भी यही कहते हैं कि दिन के टाइम में अपना रिस्क तलाश करो। तो जब हम जल्दी फजर के टाइम उठते हैं हमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा मिल जाता है। इसी तरह हमारी लाइफ बहुत डिसिप्लिन होती है। जैसे हमने ज़ोहर पढ़नी है, हमने असर पढ़नी है, हमने मगरिब पढ़नी है, तो हमारे माइंड में होता है कि हमने अपनी नमाज को टाइम पे पढ़ना है। जब नमाज को टाइम पे पढ़ना है तो हम बाकी के अपने टास्क भी उसी तरह एसोसिएट करते हैं, उसी तरह हम प्रायोरिटाइज़ करते हैं और वो हो भी जाते हैं हमारे। अच्छा, सेकंड जो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा है नमाज का वो ये है कि नमाज इज़ एन एक्सरसाइज। ठीक है, नमाज जब हम पढ़ते हैं तो वो हमारी बॉडी की एक्सरसाइज होती है। अब डिजिटल एज में हमारा मैक्सिमम काम फ़ोन्स पे होता है, या हमारे लैपटॉप्स पे होता है, या हमारे पीसीस पे होता है। हमारा पुअर पोस्चर है, हमारा काम करने का जो पोस्चर है वो बहुत पुअर है। मैक्सिमम काम जो होता है ना वो हमारा डेस्कटॉप पे ही होता है, उसकी वजह से हमारा पोस्चर बहुत पुअर होता है। लेकिन जब हम नमाज पढ़ते हैं टाइम पे तो हमारी बॉडी रिलैक्स होती है, हमारे मसल्स रिलैक्स होते हैं। अल्लाह ताला ने नमाज को डिज़ाइन ही इसी तरह किया है, उसकी एक एक पोजीशन, उसका एक एक जेस्चर डिज़ाइन ही इस तरह से है कि हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा रिलैक्स होती है। अगर आप सजदे को ही देख लें कि जब आप सजदे में जाते हैं तो आपका सारा बॉडी का ब्लड आपके सर में जाता है। वो आपकी आँखों को भी खून देता है, वो आपके नाक को भी देता है, आपके होंठों को भी देता है, वो हर चीज़ को, आपके दिमाग को भी देता है। आपका जो हराम मगज़ है उसकी जो नर्व्स हैं, जहाँ से नर्वस सिस्टम आपका पूरा चलता है, तो वहाँ पे ब्लड जाता है। अब आप देखें पूरा दिन आपके नर्वस सिस्टम में ब्लड नहीं जाएगा अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आप नमाज पढ़ेंगे तो आपके नर्वस सिस्टम में ब्लड जाएगा। तो ये अल्लाह ताला का एक डिज़ाइन है। अल्लाह ताला ने ऐसे ही नहीं इस चीज़ को आपके ऊपर फ़र्ज़ कर दिया, अल्लाह ताला ने आपके ही फ़ायदे के लिए इस चीज़ को फ़र्ज़ किया है। तो जब हम नमाज़ पढ़ते हैं हमारी आई साइट बहुत इम्प्रूव होती है सजदे से। जब हम लंबा सजदा करेंगे तो हमारी नज़र उससे अच्छी होगी। मेरी अपनी हुई है, मेरा नंबर बहुत इम्प्रूव हुआ है नज़र का। थर्ड फ़ायदा ये है कि ये बहुत पीस लेकर आती है नमाज हमारी लाइफ में। हमारी लाइफ वैसे ही इतनी क्योटिक होती है, वैसे ही इतने काम होते हैं, हमें पूरा दिन हमें होश नहीं होता, हमें अपने रब का शुक्र करने का टाइम नहीं मिलता, हमें नेमतों पे अल्हम्दुलिल्लाह कहने का टाइम नहीं मिलता, हमें पॉज नहीं मिलता। इन शॉर्ट इट्स अ पॉज बिटवीन आवर क्योटिक लाइफ्स। हम अपने क्योस में जब पॉज लेकर आते हैं, हम सुकून से बैठते हैं, सजदा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, हमारी बॉडी रिलैक्स होती है, हमारा माइंड रिलैक्स होता है, हम अल्लाह ताला से बातें करते हैं तो हमें सुकून मिलता है। तो ये अल्लाह ताला ने हमारे दिन में 5 वक्त की जो नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं ये हमें सुकून देने के लिए की हैं, हमारे अपने लिए ही की हैं, हमारे अपने फ़ायदे के लिए की हैं। इससे अल्लाह ताला को कोई खुशी या अल्लाह ताला को कोई ज़रूरत ऐसी पूरी नहीं हो रही कि जो अल्लाह ताला की ज़रूरत हमसे पहले नहीं हो रही थी। इबादत के लिए फ़रिश्ते बनाए गए हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें हमारे ऊपर जो इबादत फ़र्ज़ की है वो हमारे लिए ही की है।
نمبر 3 از کنیکشن. اس پہ اقبال کا ایک شعر ہے، ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اور یہ بات بالکل سچ ہے کہ جس سجدے کو ہم گناہ سمجھتے ہیں اور جس سجدے کو ہم ادا کرنے کے لیے ہم وقت نہیں نکال سکتے اپنے روٹین میں، وہ ہمیں ہزاروں سجدوں سے نجات دیتا ہے. ہمیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، ہمیں کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی. ہم جب رب سے مانگتے ہیں، ہم رب سے آسانی مانگتے ہیں، تو وہ ہمارے دن میں جتنی بھی مشکلات ہوتی ہیں وہ خود بخود حل ہوتی چلی جاتی ہیں. وہ خود بخود راستے کے پتھر ہٹتے چلے جاتے ہیں اور ہمیں ایک سیدھا راستہ، جس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے دریا کو پھاڑ دیا تھا، اس طرح ہمارے لیے بھی راستے بنتے چلے جاتے ہیں اور ہم سیدھا سیدھا چلتے چلے جاتے ہیں. لیکن ہم سجدہ اس رب کے آگے نہیں کرتے اور ہم لوگوں کے آگے جھک جاتے ہیں اور ہم لوگوں سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں، جو حالانکہ جو حقدار ہے مانگنے کا، ہم اس سے مانگتے نہیں ہیں اور ہم لوگوں سے مانگتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں مل نہیں رہا ہے، ہم پھر یہ شکایت کرتے ہیں. تو یہ جو چند چیزیں ہیں ہماری، یہ ہمیں بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں. اگر ہم اس کو غور و فکر ان پہ کریں تو ہمیں ہیلپ کریں گی کہ ہم نماز پڑھنا شروع کر دیں. اب آتے ہیں دین کی روشنی میں. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نماز قائم کرو اور شرک کرنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ. مطلب نماز پڑھنا اور نہ پڑھنا کفر اور شرک کا مسئلہ ہے. جو نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان نہیں ہے. یہ بات قرآن کہتا ہے، یہ بات میں نہیں کہہ رہی. نماز نہ پڑھنے والا مسلمان نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتا. تو اگر آپ نے مسلمان رہنا ہے تو آپ کو نماز پڑھنی شروع کرنی پڑے گی. ابن مسعود کہتے ہیں جس نے نماز چھوڑی اس کا کوئی دین نہیں. ابو دردہ کہتے ہیں جس کی نماز نہیں اس کا ایمان نہیں، اور جس کا وضو نہیں اس کی نماز نہیں. اسی طرح ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب ہم کسی کو فجر اور عشاء میں نہ پاتے تو اس کے بارے میں برا گمان کرتے کہ شاید وہ منافق ہو گیا ہے. اس وقت جو نماز نہیں پڑھتا تھا وہ منافق ہوتا تھا. اس ٹائم پہ ہر کوئی نماز پڑھتا تھا، اور جو نماز نہیں پڑھ سکتا تھا وہ مسجد تک ضرور آتا تھا. کیوں؟ کیونکہ اس کے بارے میں برا گمان کیا جاتا تھا کہ وہ منافق ہو جائے گا یا ہو گیا ہے. 6 ایسی صفات منافقت کی نشانی ہیں. یعنی نماز میں اگر آپ کی 6 ایسی نشانیاں ہوں گی تو آپ منافق ہیں. نمبر 1 از سستی کرنا. نمبر 2 از دکھاوا کرنا نماز میں، یا تاخیر کرنا، یا جلدی کرنا، یا ذکر کم کرنا، یا جماعت کے ساتھ نماز نہ پڑھنا. اسی طرح حدیث میں آتا ہے جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے اس سے اللہ کا ذمہ ختم ہو جاتا ہے. پھر اللہ آپ کی ذمہ داری نہیں لیتا، آپ کے کاموں کی ذمہ داری نہیں لیتا، پھر وہ آپ کے رزق کی ذمہ داری نہیں لیتا، وہ آپ کی عمر کی ذمہ داری نہیں لے گا کہ آپ کی عمر کتنی لمبی ہوگی، کتنی چھوٹی ہوگی، آپ کو کس طرح سے موت آنی ہے، کس طرح سے نہیں آنی، کسی حادثے سے آنی، کسی سے نہیں. اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے. پھر اسی طرح حدیث میں آتا ہے جس کی ایک نماز اس سے فوت ہو گئی گویا اس کا مال اور اس کی اولاد فنا ہو گئی. ایک نماز کی کتنی اہمیت ہے کہ آپ کا مال اور آپ کی اولاد جس کو آپ نے بہت پال پوس کے بڑا کیا ہے، آپ اس کے لیے کمانے میں اتنا گم ہو گئے ہیں کہ آپ اپنی نمازیں چھوڑ رہے ہیں، تو آپ کا یہ سب کچھ فنا ہو گیا. آپ کے ساتھ آگے اس اولاد نے نہیں جانا، اس مال نے نہیں جانا، آپ کی نماز نے جانا. آپ کی حفاظت آپ کی نماز کرے گی. حدیث میں آتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب بیان کرتے ہوئے فرما رہے تھے ایک ایسا شخص تھا کہ جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا اور وہ قرآن کا حافظ تھا، مگر وہ فرض نماز پڑھے بغیر سو جایا کرتا تھا. استغفر اللہ. اس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ نماز چھوڑنے کا گناہ کتنا ہے، سزا کتنی ہے. حدیث میں آتا ہے جو شخص نماز کی پابندی نہیں کرے گا وہ اس کے لیے دلیل، نجات اور روشنی نہیں بنے گی، اور وہ شخص قیامت کے دن قارون، حامان اور فرعون کے ساتھ ہوگا. استغفر اللہ. وہ دن جو تمام دنوں سے سخت ہوگا، اس دن آپ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں نصیب ہوگی، بلکہ آپ کو قارون، حامان اور فرعون میں کھڑا کیا جائے گا، صرف اس لیے کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی. آپ مسلمان تھے لیکن آپ نے نماز نہیں پڑھی، تو آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. نماز ویسے بھی ایک دلیل ہے، نماز نجات ہے، نماز روشنی ہے، قبر کی روشنی ہے، قبر میں روشنی ہوگی نماز کی وجہ سے.
قرآن میں آتا ہے ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو نماز سے غافل رہتے ہیں۔ اسی طرح جب اہل جنت جہنمیوں سے پوچھیں گے کہ تمہیں کیا چیز جہنم میں لے گئی، تو وہ کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ نماز نہ پڑھنے کا بہت گناہ ہے، بہت گناہ ہے، اور نماز نہ پڑھنا کفر اور شرک کا مسئلہ ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کوئی سبق حاصل ہوا ہوگا، اور اگر ہوا ہے تو انشاءاللہ آپ نے نماز پڑھنا شروع کرنی ہے۔ آپ دن میں ایک نماز سے شروع کریں۔ آپ کی اگر روٹین نہیں ہے تو آپ کوئی بھی ایک نماز پڑھیں جو آپ کو آسان لگتی ہے، اور وہ آپ کنٹینیوسلی ایک ویک کے لیے پڑھیں۔ پھر آپ 2 نمازیں شروع کریں، پھر آپ 3 نمازیں شروع کریں، اس طرح سے شروع کریں۔ ڈائریکٹ آپ 5 نمازیں اگر نہیں شروع کر سکتے تو ایک نماز سے شروع کریں۔ ویسے اصولاً آپ کو 5 سے ہی کرنی چاہیے، کیونکہ نماز کی معافی نہیں ہے۔ ایک نماز چھوڑنے کا اتنا گناہ ہے، تو آپ سوچیں پھر آپ اتنی نمازیں چھوڑیں تو اس کا کتنا بڑا گناہ ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔